मेरा नाम शबनम है। मैं 40 साल की हूँ और एक ऐसी जिंदगी गुजार रही हूँ जो ज़ाहिरी तौर पर पुरसुकून हो मगर अंदर से खाली। मेरे शोहर फारूक 45 साल के हैं और एक प्राइवेट कंपनी में क्लर्क हैं। हमारी शादी को 20 साल हो चुके हैं। हमारे 2 बच्चे हैं, एक लड़की जो 18 साल की है और यूनिवर्सिटी जाती है और दूसरी लड़की जो 16 साल की है और कॉलेज में है। हमारी शादी के पहले चंद साल तो ठीक गुजरे मगर फिर उसकी मुलाजमत के दबाव ने उसे मुझसे दूर कर दिया। वो सुबह जल्दी दफ्तर चला जाता, शाम को देर से आता, खाना खाता और सो जाता। हफ्ते के इख्तिताम पर भी वो मुझे कोई खास वक्त ना देता और बिस्तर पर भी कुछ खास परफॉर्मेंस ना देता। ऐसे करता जैसे अपनी ड्यूटी पूरी कर रहा है। वो अपनी ड्यूटी पूरी करता और सो जाता और मुझे अधूरा छोड़ देता। मेरी जिंदगी एक मशीन की तरह हो चुकी थी जो मुसलसल चल रही थी मगर कहीं नहीं पहुंच रही थी। सुबह से शाम तक घर के काम, बच्चों की देखभाल, खाना पकाना, सफाई, और रात को जब मैं थक कर बैठती तो मेरे पास बैठने वाला, मुझे सुनने वाला कोई नहीं था। फारूक की तनख्वाह भी कम थी और खर्चात ज्यादा। बच्चों की तालीम, घर के बिल और रोजमर्रा की जरूरियात पूरी करना मुश्किल हो रहा था। अक्सर महीने के आखिरी हफ्ते में पैसे खत्म हो जाते। एक दिन जब महीने का आखिरी हफ्ता था और घर में कुछ नहीं बचा था, मैंने मोहल्ले की राशन की दुकान पर जाने का फैसला किया। दुकानदार का नाम राहत था। वो 50 साल का था, दरमियाने कद का और बहुत ही नफीस इंसान था। मैंने कहा, राहत भाई, मुझे कुछ अशिया उधार चाहिए। मैंने शर्माते हुए कहा, महीने के आखिर में पैसे खत्म हो गए हैं। राहत ने मुस्कुरा कर कहा, कोई बात नहीं शबनम बहन, आप तो हमारे पुराने ग्राहक हैं, आपको उधार मिलेगा। उसने मुझे आटा, दाल, चावल और तेल दिया। पैसे बाद में दे देना जब आपके पास हो। मैंने शुक्रगुजारी से सर हिलाया और घर लौट आई। उसके बाद में हर महीने के आखिर में राहत की दुकान पर जाने लगी। वो हमेशा खुश इखलाक मिलता, कभी कुछ मिठाई दे देता, कभी बच्चों के लिए कुछ चीज। एक दिन जब दुकान में कोई नहीं था, राहत ने पूछा, शबनम बहन, आप हमेशा उदास लगती हैं, सब ठीक तो है? मैंने हैरत से देखा। जी क्यों, आपने कैसे जाना? आपका चेहरा साफ साफ गवाही दे रहा है। मैंने झूठ बोलने की कोशिश की। नहीं, सब ठीक है। आपकी आंखें सच नहीं बोल रही। उस दिन मैंने पहली बार किसी के सामने अपना दिल हल्का किया। मैंने अपनी तन्हाई, अपनी माली मुश्किलात, अपने शोहर की बेइल्तफाई के बारे में बताया। राहत सिर्फ सुनता रहा, कभी सर हिलाया, कभी हमदर्दी भरी नजर। उसके बाद राहत ने मेरे साथ ज्यादा बातचीत करना शुरू की। जब मैं दुकान पर आती, वो काम रोक कर मेरे साथ बैठ जाता, मुझे दिलासा देता, मेरी हौसला अफजाई करता। एक दिन कहने लगा, शबनम बहन, आप बहुत अच्छी हैं, बहुत खूबसूरत हैं, क्या कमाल का आपका फिगर है। कोई भी मर्द देखकर दीवाना हो जाए। आपका शोहर आपकी कदर नहीं करता। मैंने शर्माते हुए कहा, राहत भाई, ऐसी बातें मत करें, मगर ये सच है, आप जैसी हसीन औरत किसी किसी की किस्मत में होती है। राहत ने आहिस्ता आहिस्ता अपने इरादे जाहिर करने शुरू किए। वो मेरी तारीफ करता, मेरी तरफ ऐसी नजरों से देखता जिससे मैं बेचैन हो जाती। एक दिन मैं किसी शादी पर जाने के लिए तैयार हुई थी, किसी चीज के लिए दुकान पर आई तो राहत ने कहा, शबनम बहन, आज तो क़यामत लग रही है, लेकिन आपका चेहरा थका थका है। मैंने कहा, सर में दर्द है। राहत कहने लगा, आज दुकान में कोई नहीं है, आप अंदर आकर बैठे, मैं आपके लिए चाय बनाता हूँ। मैंने हिचकिचाते हुए हाँ कह दी। दुकान के पीछे एक छोटा सा कमरा था, लगता था स्टोर, मगर साफ सुथरा था। चारपाई पड़ी हुई थी। मैं चारपाई पर बैठ गई। आपका हाथ बहुत ठंडा है, राहत ने मेरा हाथ थामते हुए कहा। क्या आप ठीक हैं? मैंने हाथ छुड़ाने की कोशिश की, मगर राहत ने मजबूती से पकड़े रखा। डरो मत, मैं आपका दोस्त हूँ, कोई थोड़ा ही हूँ। साथ ही उसने मेरे हाथ पर भरोसा दिया। मेरे अंदर बिजली दौड़ गई। राहत के दोनों हाथ एक साथ मेरे उभरे हुए हाथों पर चले गए। राहत ने शरारती मुस्कुराहट के साथ कहा, आपके हाथ तो इस उम्र में भी सख्त हैं। मैं किसी जवान लड़की की तरह शर्मा गई। उस दिन से मेरे और राहत के दरमियान एक नई किस्म का रिश्ता बनने लगा। मैं दरअसल जज्बाती तौर पर भूखी थी। 20 साल की शादी में मैंने वो तवज्जो, वो प्यार नहीं पाया था जो हर औरत चाहती है। मेरे शोहर की बेइल्तफाई ने मुझे अंदर से खाली कर दिया था। राहत ने मेरी इस जज्बाती भूख को पहचाना और उसका फायदा उठाना शुरू किया। वो जानता था कि मैं कमजोर हूँ, मैं तवज्जो चाहती हूँ और अपनी माली मुश्किलात की वजह से उस पर इन्हिसार करती हूँ। राहत ने मेरी माली जरूरतों को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करना शुरू किया।
وہ مجھے ادھار دیتا مگر ساتھ ہی میرے ساتھ زیادہ وقت گزارتا۔ شبنم بہن، آپ مجھ سے کیوں شرماتی ہیں؟ اس نے ایک دن کہا جب میں نے اس کے قریب بیٹھنے سے انکار کیا۔ میں تو آپ کا دوست ہوں راحت بھائی، لوگ باتیں بنائیں گے، کون دیکھ رہا ہے؟ یہاں تو ہم اکیلے ہیں۔ راحت نے آہستہ آہستہ اپنی حرکتیں بڑھائیں۔ وہ میرے قریب بیٹھتا، میرا ہاتھ تھامتا، میرے گالوں کو مسلتا، میری آنکھوں کی تعریف کرتا، اپنی محبت دکھاتا اور ایسی باتیں کرتا جو مناسب نہیں تھی۔ ایک دن جب فاروق دفتر گیا ہوا تھا اور بچے اسکول میں تھے، میں نے راحت کی دکان پر جانے کا فیصلہ کیا۔ مجھے گھر کے لیے اشیاء کی ضرورت تھی اور پیسے نہیں تھے۔ دکان میں کوئی نہیں تھا۔ راحت نے دروازہ بند کر دیا۔ آج ہم آرام سے باتیں کریں گے۔ راحت بھائی، مجھے جلدی ہے۔ ارے بیٹھو، تم ہمیشہ جلدی میں ہوتی ہو، راحت نے میرے قریب آ کر کہا۔ تمہیں پتہ ہے شبنم، تم بہت خوبصورت ہو۔ تمہاری عمر کے لحاظ سے تمہارا فگر کمال ہے جو مجھے پاگل کر رہا ہے۔ میں راتوں کو سو بھی نہیں سکتا کیونکہ تم میرے حواسوں پر چھا گئی ہو۔ تم مجھے بہت اچھی لگتی ہو۔ میں نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی مگر راحت نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ ڈرو مت، میں تمہارا دوست ہوں۔ میں تمہیں خوشی دینا چاہتا ہوں۔ کیا تم نہیں چاہتی کہ تمہیں کوئی پیار کرے، تمہاری تنہائی دور کرے، تمہیں وہ خوشی دے جو تمہارے پیارے وجود کا حق ہے؟ میں آج تمہاری تمام محرومیاں دور کرنا چاہتا ہوں اور تمہارے اس سندلی بدن اور اس نایاب حسن سے خود کو سیراب کر کے جنت کے نظارے کرنا چاہتا ہوں۔ اور میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں تمہیں بھی سب اچھا لگے گا۔ میں جذبات میں بہہ گئی۔ 20 سال کی جذباتی بھوک، 20 سال کی تنہائی، یہ سب ایک ساتھ ابل پڑا۔ راحت کی توجہ، اس کی تعریف، اس کی قربت نے مجھے ایک ایسی دنیا میں لے لیا جو میں نے سالوں سے نہیں دیکھی تھی۔ میں جانتی تھی کہ یہ غلط ہے، میں جانتی تھی کہ راحت میرا استحصال کر رہا ہے، مگر اس وقت میرے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ میری جذباتی ضرورتیں، میری مالی مجبوریاں، یہ سب مل کر مجھے کمزور کر رہی تھیں۔ میں نے خود کو راحت کے سپرد کر دیا۔ راحت صحیح کہتا تھا کہ مجھے بھی اچھا لگے گا۔ واقعی مجھے راحت کی قربت اچھی لگی۔ میں سرور کی اونچائیوں کو چھو رہی تھی۔ میں آج خود کو زندہ تصور کر رہی تھی۔ میں اپنے عورت ہونے پر ناز کر رہی تھی۔ اب راحت کے ساتھ میرے تعلقات جذباتی اور جنسی دونوں شروع ہو گئے تھے۔ وہ مجھے وہ توجہ دیتا جو فاروق نے کبھی نہیں دی۔ وہ مجھے وہ محبت دیتا جو میں نے سالوں سے نہیں پائی۔ اب ہماری ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا، مگر میں جانتی تھی کہ یہ سب غلط ہے۔ رات کو جب میں اپنے بستر پر لیٹتی تو مجھے شرم آتی۔ میں اپنے آپ سے سوال کرتی، کیا میں اپنے شوہر کے ساتھ دھوکہ کر رہی ہوں؟ کیا میں اپنے بچوں کی ماں ہونے کے ناطے اپنی ذمہ داریوں کو بھول رہی ہوں؟ کیا یہ مختصر خوشی میرے پورے خاندان کی تباہی کا سبب بن سکتی ہے؟ اب 6 ماہ گزر گئے۔ ایک دن میں نے دیکھا کہ راحت ایک اور عورت کے ساتھ ویسے ہی بات کر رہا ہے جیسے میرے ساتھ کرتا تھا۔ وہ جوان تھی، خوبصورت تھی۔ میں نے راحت سے پوچھا، وہ کون تھی؟ ایک گاہک تھی۔ تم اس کے ساتھ کیسے؟ میں صرف کام کر رہا تھا، مگر میں نے دیکھ لیا تھا اس کی نظریں، اس کا لہجہ، سب وہی تھا۔ میں نے تحقیق کی، پتہ چلا کہ راحت محلے میں کئی عورتوں سے ایسے تعلقات رکھتا ہے۔ وہ غریب، اداس، جذباتی طور پر بھوکی عورتوں کو نشانہ بناتا تھا۔ اس کی تکنیک وہی تھی، پہلے ہمدردی، پھر ادھار، پھر جذباتی قربت، پھر جسمانی تعلق۔ ایک دن میں نے اس سے سیدھا سوال کیا، کیا تم میری طرح اور عورتوں سے بھی ملتے ہو؟ راحت نے انکار کیا۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں، مگر اب میں یقین نہیں کر سکتی۔ میں نے راحت سے ملنا بند کر دیا۔ ابتدا میں تو وہ مسلسل فون کرتا رہا، میسج بھیجتا رہا، تمہارے بغیر میں مر جاؤں گا، مگر میں نے جواب نہیں دیا۔ میں نے سوچنا شروع کیا، کیا واقعی راحت مجھ سے محبت کرتا تھا یا وہ صرف ایک ماہر شکاری تھا جس نے میری کمزوری کا فائدہ اٹھایا؟ اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہر عورت کی اپنی اہمیت ہے، ہر عورت کی اپنی خواہشات ہیں۔ انہیں نظر انداز کرنا غلط ہے، مگر انہیں پورا کرنے کا طریقہ بھی اہم ہے۔ ہمیشہ عزت اور خودداری کے ساتھ رہیں، مشکلات کا سامنا کریں، ان سے بھاگے نہیں، اپنے رشتوں کی قدر کریں اور ہمیشہ صحیح راستہ اختیار کریں۔ یہ کہانی ایک تعلیمی مقصد کے لیے لکھی گئی ہے تاکہ قارئین کو مندرجہ ذیل پیغامات مل سکیں۔ جذباتی ضروریات کو نظر انداز نہ کریں، غلط راستہ کبھی صحیح حل نہیں ہوتا۔ مشکلات کا سامنا کریں، ان سے بھاگے نہیں، پیشہ ورانہ مدد لینے میں کوئی شرم نہیں، ہمیشہ عزت اور خودداری کے ساتھ رہیں۔ امید ہے ناظرین آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور ہمارے چینل اردو باکس کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔